السلام علیکم ویلکم کرتے ہیں آپ لوگوں کو کرائم سٹوری ہب میں امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے پچھلے بارہ گھنٹوں میں جو کچھ ہوا اہم خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں یہ سب آج کے ویلوگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی اب سے چند گھنٹے پہلے صدر ٹرمپ نے ایک سوشل میڈیا پوسٹ کی انہوں نے کہا کہ ان کی ملاقات جو سیکٹری جنرل ہے نیٹو کے مسٹر مارک ان کے ساتھ ہوئی ہے بہت ہی بہترین ملاقات رہی ہے اور اس ملاقات کے بعد میں نے یہ فیصلہ کیا صدر ٹرمپ کہتے ہیں جو انہوں نے ڈنمارک اور دوسرے کنٹریز کے اوپر دس پرسنٹ انہوں نے ٹیرف لگانے کا فیصلہ کیا تھا پہلی فروری سے وہ انہوں نے اب واپس لے لیا ہے انہوں نے کہا کہ نیٹو چیئرمین کے ساتھ جو میری بات چیت ہوئی اس کے مطابق اب میں ٹیرف ہٹا رہا ہوں اور مجھے لگتا ہے کہ بات چیت سے معاملات ختم ہو جائیں گی اصل میں یہ ٹرمپ نے ایک قدم پیچھے لیا ہے یہ انہوں نے ظاہر ہے جس طریقے کا رسپانس یورپ نے صدر ٹرمپ کو دیا یا دوسرے لفظوں میں کہیں کہ وہ اکٹھے ہو کر صدر ٹرم کو پڑھ گئے سارے کے سارے اس کے بعد صدر ٹرم جو ہے وہ ظاہر ہے اس معاملے کو تھنڈا کرنا چاہتے ہیں اس لیے اب انہوں نے پیچھے پاؤں اٹھایا جو ہے وہ پیچھے پاؤں موڑے ہیں اور انہوں نے ایک قسم کا سرنڈر کیا ہے سارے معاملے میں یورپ کی اس میں بڑی جیت ہے ٹھیک ہے اس کے بعد بات کریں گے گل پلازا جو کہ جب بھی بات کرتے ہیں بہت تکلیف دے ایک ہوتا ہے سارا دن جو نیوز ہم دیکھتے ہیں سنتے ہیں بہت زیادہ تکلیف دہ ہے جی اکسر لاشیں جو ہیں وہ آج انہوں نے نکالی ہیں اور تیس لاشیں جو ہیں وہ ایک ہی دکان کوئی کراکری شاپ تھی وہاں سے نکالی ہے اور ابھی بھی سرچ آپریشن چل رہا ہے ابھی نہیں پتہ کہ کتنے لوگ جو ہیں ان کی لاشیں ملیں گی بتایا جا رہا ہے کہ میز نائن فلور پر واقع کراکری کی دکان میں مزید تیس لاشیں جو ہیں برآمد ہوئی ایک ہی دکان کے اندر لوگ چلے گئے تھے انہوں نے دکان میں اپنے آپ کو بند کر لیا تھا کہ شاید آگ سے ہم بچ جائیں پولیس سرجن ڈاکٹر سمیا کے مطابق اب ملبے سے لاشوں کی بجائے انسانی باقیات مل رہے ہیں جن میں ٹوٹی ہڈیاں اور دانت شامل ہیں حالت انتہائی خراب ہونے کے باعث ڈی این اے سیمپلز لینا ممکن نہیں جس سے شناخت جو ہے وہ مشکل ہو گئی ہے اب تک اکیس باقیات جو ہے وہ ہسپتال لائی جا چکی ہے مین مکمل یعنی کہ مکمل لاشیں نہیں ہیں اب انہوں نے یہ کہا ہے کہ ٹوٹی پھوٹی اعضاء جو ہے جسم کے وہ ہیں بلکہ ان باقیات جو ہیں ان کے بہت تکلیف دے ہیں جی سترہ لاشے جو ہیں وہ تاحال قابل شناخت نہیں ہے تین مزید لاشوں کی شناخت ہو گئی ہے اور یہ سب کچھ جو ہے وہاں پر چل رہا ہے اب تو رپورٹ کرتے ہوئے بہت تکلیف دہ صورت حال ہے جی اس پہ تبصرہ کرنا مشکل ہے اور ایک اچھی خبر وہ یہ ہے کہ صدر ورلڈ میمن آرگنائزیشن سلمان اقبال نے گل پلازا کا دورہ کیا اور متاثرہ دکانداروں تاجر برادری سے ملاقات کی انہوں نے اس افسوسناک واقعے پر گہرے دکھ اور ہمدردی ہمدردی کا اظہار کرتے ہوئے اعلان کیا کہ گل پلازا کے متاثرین کو پانچ سے چھ ارب روپے تک بلا سود قرض فراہم کیا جائے تاکہ وہ دوبارہ اپنا کاروبار شروع کر سکیں سلیمان اقبال کا کہنا ہے کہ گل پلازا نہ صرف کراچی بلکہ پورے ملک کی معیشت کے لیے اہم تھا جہاں سے سامان پورے پاکستان میں سپلائی ہوتا تھا انہوں نے یقین دہانی کرائی کے تاجر جب بھی استطاعت رکھیں قرض واپس کریں اور اس مشکل وقت میں انہیں تنہا نہیں چھوڑا جائے گا صدر گل پلازا یونین تنویر پاستا نے سلیمان اقبال کے اس اعلان پر شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ اس اقدام سے ہزاروں متاثرہ خاندانوں کو سہارا ملے گا اور دکانداروں کو دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے کا موقع ملے گا جی یہ کچھ بہتر نیوز مجھے لگی ہے اب آگے ذکر کرتے ہیں افغانستان میں جو ہے طالبان رجیم میں قحط کا راج ہے لاکھوں افغان بھوک اور فاقہ کشی کے دہانے پر پہنچ گئے غیر ملکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق افغان طالبان رجیم میں معاشی برہان شدت اختیار کر گیا افغان عوام غربت اور بے روزگاری کی لپیٹ میں آ گئے نا اہل طالبان رجیم کے سائے میں لاکھوں افراد فاقہ کشی پر مجبور ہے سردی بہت زیادہ ہے بہت سے بچے سردی سے بھی مر رہے ہیں افغان جرید ہشت سبان طالبہ رجیم غذائی قلت کا چہرہ بے نقاب کر دیا لاکھوں لوگوں کو بھوک اور جان لیوا مشکلات کا سامنا ہے ورلڈ فوڈ پروگرام کے مطابق افغانستان میں غذائی بحران بے قابو ہو چکا ہے ایک کروڑ ستر لاکھ افراد شدید غذائی قلت میں مبتلا ہیں ریپورٹ کے مطابق افغانستان میں غذائی بحران گزشتہ سال ریکارڈ سطح پر رہا مزید بیس لاکھ بچوں کو غذائی قلت کا سامنا ہو سکتا ہے افغان مہاجن کی واپسی سے غربت اور غذائی بہران مزید سنگین ہو گیا ہے جی یہ بھی بہت تکلیف دہ بات ہے ہمارے ملک کی پتہ نہیں ملک کے حالات کی طرف جانے کچھ نہیں کہا جا سکتا اچھا جی میزبان تابش ہاشمی نے کہا ہے کہ جس طرح حکومت نے سمجھا کہ وہ پی آئی اے نہیں چلا سکتی تو اسے بیچ دیا اسی طرح کراچی کو بھی بیچ دیں ہم کراچی والے پٹھان بلوچی سندھی مہاجر پنجابی اور دیگر مل کر خرید لیں گے نجی ٹی وی چینل سے گفتگو میں انہوں نے گل پلازا کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کہا کہ اگر شہر کو چلانے کا یہی طریقہ ہے تو اس طرح ہم بھی چلا لیں گے بلکہ شاید اس سے بہتر ہی چلا لیں کیونکہ اس سے برا کوشش کے باوجود بھی نہیں چلا پائیں گے تابش شاشمی کا کہنا ہے کہ دنیا میں زیادہ تر لوگ ایسے واقعات پر استیفہ دے دیتے ہیں مگر پاکستان میں ایسا نہیں ہوتا ہمیں ایک ایسا معیار بنانا چاہیے کہ اگر ایسا کوئی واقعہ ہو تو استیفہ دے دیا جائے اور ایک اور موقع پر جی ان کے پروگرام تھا اس میں انہوں نے اپنے جو سامنے بیٹھا ایک شخص تھا اسے سوال کیا کہ آپ کے پاس اگر کروڑ آ جائیں تو آپ کیا کریں گے تابش ہاشمی نے یہ سوال کیا اس کا میں ایک وکیل خرید دوں گا انہوں نے کہا جو سامنے آڈینس بیٹھی ہوئی تھی انہوں نے کہا کہ میں اس کا ایک وکیل خرید دوں گا ایک میرا قیدی ہے وہ جیل میں ہے اس کے لیے ایک وکیل خرید دوں گا تابش ہاشمی کے شو میں آئے ایک نوجوان کا جواب کون ہے وہ جی تابش ہاشمی نے پوچھا قیدی نمبر آٹھ سو چار نوجوان کا جواب ٹھیک ہے جی یہیں پر اپنے ویلوگ کو ختم کرتے ہیں امید ہے کہ آپ کو آج کا ویلوگ بہت اچھا لگا ہوگا کوشش کرتے ہیں کہ اس میں آپ کو جو ضروری ضروری نیوز ہے پورے دن میں ہوتی وہ دینے کی کوشش کرتے ہیں اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو میرے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کر دیں اللہ حافظ